السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. آئیں قرآن اور جنت کی زبان سیکھیں. عربی گرامر کورس آسان ترین جامع اور عملی انداز میں عربی گرامر سیکھنے کا موقع. اس کورس کا مقصد طلبہ میں عربی سمجھنے اور ترجمہ کرنے کی صلاحیت پیدا کرنا ہے. یہ کورس مشعل راہ اسلام آن لائن اکیڈمی کے زیر نگرانی میں کروایا جا رہا ہے. عربی گرامر کورس مئی 2023 سیکشن میں دل کی اتھا گہرائیوں سے اہلم و سہلم مرحبا. عربی گرامر کورس کا دورانیہ 4 ماہ مقرر کیا گیا ہے. ہفتے میں 3 دن لیکچر بھیجے جائیں گے اور 3 دن ہوم ورک کے ہوں گے. ہوم ورک میں 100% حاضری ہر طلبہ کی ضروری ہوگی. 100% حاضری دینے والی متعلمات کو اسناد جاری کی جائیں گی. جو معلمہ آپ کو عربی گرامر کورس کروا رہی ہیں ان کا نام عالمہ فاضلہ مفسرہ کرن نبیلہ ATTC MA عربی MA اردو فاضل عربی ہیں. عربی گرامر کورس میں جو سلیبس آپ کو پڑھایا جائے گا وہ تسہیل الصرف اور تسہیل النحو ہے.